बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में सूरह बकरा की फ़जीलत यानी उसके फ़ायदे के बारे में जानेंगे और पढ़ने का तरीका, और ख़ास करके उन लोगों के लिए जिनके घरों में परेशानियां ख़त्म ही नहीं होती, एक के बाद दूसरी परेशानी आ जाती है, यानी परेशानियां हमेशा लगी रहती है, जिसकी वजह से वो अपनी ज़िंदगी में तंग आ चुके हैं, या फिर घर के लोगों में तरह तरह की बीमारियां हैं, एक के बाद दूसरी बीमारी। और भी सूरह बकरा के बहुत सारे अजीम फ़ायदे हैं, मसलन जादूगरों से हासिदीन से हिफाजत, नज़र करने वालों से हिफाजत, दुश्मनों से हिफाजत। इस वीडियो में सबसे पहले सूरह बकरा की फ़जीलत के बारे में जानेंगे। उसके बाद सूरह बकरा को पढ़ने की तरतीब क्या है, उसको किस तरीके से पढ़ना चाहिए, क्योंकि सूरह बकरा काफ़ी लंबी सूरत है। इस ताल्लुक़ से काफ़ी सारे लोगों के जहन और दिमाग में शको शुबहात है, तो उसके क्लियर कर दूंगी मैं वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें और कमेंट करना ना भूलें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह बकरा पढ़ा करो, क्योंकि इसका पढ़ना बरकत है और इसका छोड़ना हसरत और बदनसीबी है, और जादूगर उस पर काबू नहीं पा सकते। मतलब ये है कि इस सूरत के पढ़ने वाले पर किसी का जादू नहीं चलेगा। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाए, शैतान वहाँ से भाग जाता है। उसकी हर आयत के नुज़ूल के वक्त 80 फरिश्ते नाजिल हुए हैं। अब ज़रा अंदाज़ा लगाएं इसकी फजीलत का आलम क्या होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुझे सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें अर्श के नीचे मौजूद खजानों में से आता है की गई है, जो मुझसे पहले किसी को नहीं दी गई। सूरह बकरा की तिलावत जादू से बचाव और इलाज के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों में कब्रिस्तान न बनाओ, शैतान उस घर से भाग जाता है जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है। तो अब बात आती है कि इस सूरत को किन किन मकसद के लिए आप पढ़ सकते हैं। नंबर 1, जादू से हिफाजत के लिए। नंबर 2, घर की, दुकान की या फैक्ट्री की हिफाजत के लिए। नंबर 3, बीमारियों के इलाज के लिए, चाहे किसी भी किस्म की बीमारी हो। नंबर 4, हादिसी की हसद से बचने के लिए, दुश्मनों की दुश्मनी से बचने के लिए, आपका जानी दुश्मन हो या माली दुश्मन हो। नंबर 5, खुद की हिफाजत के लिए और अपने घर वालों की हिफाजत के लिए सूरह बकरा की कुछ ख़ास आयतों की तिलावत करनी पड़ती है, उसको भी इस वीडियो में आपको बताती हूँ। तो अक्सर सवाल जो होते हैं कि सूरह बकरा को किस तरीके से पढ़ी जाए। अगर आप अपने घर में सूरह बकरा रोज़ाना पढ़ने की ताकत और हिम्मत रखते हैं तो रोज़ाना पढ़ें, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। वरना कम से कम 3 दिन के बाद एक मरतबा ज़रूर पढ़ लेनी चाहिए, क्योंकि एक हदीस में है, अल्लाह के नबी का फरमान है कि जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है, शैतान वहाँ 3 दिन तक नहीं आता। और जब पढ़ी जाए तो जिस कदर सहूतल हो, यानी एक मजलिस में, एक बैठक में या अलग अलग मजलिस में पढ़ना भी दुरुस्त है। पढ़ सकते हैं, कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अबू मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें रात में पढ़ ली, उसे हर आफत से बचाने के लिए 2 आयतें काफ़ी हो जाएगी। यानी आपके ऊपर किसी भी तरह के आफत या मुसीबत या तकलीफ़ नहीं आ सकती। इन 2 आयतों की इतनी ज़्यादा फजीलत है। और आयतल कुर्सी जो सूरह बकरा का सरदार है और कुरान करीम की सबसे अजीम आयतें हैं, रात को सोते वक्त आयतल कुर्सी और सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें ज़रूर पढ़ लिया करें। और आप अपने घर वालों को इस चीज़ का हुक्म दें, इससे भी फिर आपकी भी हिफाजत होगी, आपके घर वालों की हिफाजत होगी। सूरह बकरा की तिलावत के लिए ऊंची आवाज़ से पढ़ना शर्त नहीं, बल्कि घर में पढ़ना ही काफ़ी है, चाहे बिल्कुल धीमी आवाज़ हो। इसी तरह से भी शर्त नहीं है कि सारी सूरत एक ही वक्त एक ही बैठक में पढ़ी जाए।
الگ الگ بیٹھک میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح یہ بھی شرط نہیں ہے کہ ایک ہی شخص اس سورت کو مکمل کرے۔ اگر آپ 2-4 لوگوں کی تقسیم کر دیں، سب مل کر اس سورت کو مکمل کر لیں تو یہ بھی درست ہے۔ اسی طریقے سے بہت سارے لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ گھر میں پڑھنے والا کوئی نہیں ہے تو کیا ہم آڈیو ریکارڈنگ یا ٹیپ ریکارڈنگ وغیرہ لگا سکتے ہیں؟ اس سے یہ سوال یہ فضیلت حاصل ہو جائے گی تو اس کا آپ اگزامپل سمجھیں کہ نماز پڑھنے کے لیے امام کی ضرورت ہوتی ہے، اذان دینے کے لیے مؤذن کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ آڈیو ریکارڈنگ الارم کے طور پر سیٹ کر دیا جائے، ٹائم ہوتے ہی اذان ہو جائے، ریکارڈنگ کے ذریعے سے نماز پڑھ لیں گے تو کیا اس صورت میں نماز اور اذان ہو سکتی ہے؟ نہیں ہوگی۔ اسی طریقے سے بجاتے خود پڑھنے کی کوشش کریں یا کسی دوسرے سے پڑھوا لیں، یہ سب سے بہتر اور افضل ہے۔ ہاں، مگر آپ قرآن سننے سے عادی ہیں، ریکارڈنگ وغیرہ سن سکتے ہیں، گھر میں بھی چلا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، انشاءاللہ ثواب ملے گا۔ لیکن جو فائدے بجاتے خود پڑھنے میں یا کسی دوسرے کے سامنے پڑھوانے میں ہیں، وہ فائدے ٹیپ ریکارڈنگ وغیرہ سے آپ کو ملنے والا نہیں ہے۔ سورہ بقرہ پڑھنے کے کچھ فائدے آپ کے سامنے ذکر کرتی ہوں، دھیان سے سنیے گا۔ نمبر 1، مردہ دلوں کو زندگی ملتی ہے۔ سورہ بقرہ کی تلاوت سے مردہ دلوں میں زندگی ملتی ہے، دل کی سستی دور ہوتی ہے، آدمی کو تنہائی کی عبادت میں مزہ ملتا ہے، اس کی روح روحانیت کے بڑے اونچے مقام پر ہوتی ہے۔ نمبر 2، سورہ البقرہ میں قرآن کی ایک بہت اہم آیت، قرآن میں سب سے اہمیت والی آیت ہے، آیت الکرسی۔ آیت الکرسی کو ہر فرض نماز کے بعد دن میں 5 بار پڑھنا آپ کو جنت کے سب سے قریب کرتا ہے، اور یہ آیت اسی سورہ میں ہے۔ نمبر 3، سورہ البقرہ آپ کے گھر سے شیطان کو دور رکھتی ہے۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، یقیناً شیطان اس گھر میں داخل نہیں ہوتا ہے جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے۔ کیا آپ کو گھر پر رہتے ہوئے لگاتار پریشانیاں یا کسی دقت کا تجربہ ہوتا ہے؟ کیا آپ کے گھر میں آپ کے پریوار کے سدسیوں کے ساتھ اکثر جھگڑے ہوتے رہتے ہیں؟ کیا آپ بنا کسی وجہ کے اپنا دماغ کا بیلنس کھو دیتے ہیں اور غصے میں آ جاتے ہیں؟ اگر ہاں تو سورہ بقرہ کو گلے لگاؤ، اللہ کی رحمت سے آپ کا مقام امن و سکون سے بھر جائے گا۔ ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ شیطان جو نفرت پھیلانے کے لیے ابھرتا رہتا ہے اور پریوار کے سدسیوں کے بیچ پھوٹ ڈالتا ہے، وہ آپ کے گھر سے دور ہو جائے گا۔ نمبر 4، سورہ بقرہ رات میں سوتے وقت آپ کی حفاظت کرتی ہے۔ اس کا مطلب ہے اگر سونے سے پہلے رات میں اس سورہ کی آخری 2 آیتوں کو پڑھ لیں تو جب آپ سو رہے ہوں گے تو آپ برے سپنے اور بری طاقتوں سے محفوظ رہیں گے۔ نمبر 5، سورہ البقرہ پڑھنے سے برکتیں نازل ہوتی ہیں۔ سورہ البقرہ پڑھنے سے آپ پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، اور جب رحمت اور برکت نازل ہوتی ہے تو آپ سکون محسوس کرتے ہیں، چاہے کوئی بھی چیلنج ہو، کوئی بھی ذہنی پریشانی ہو، اس کے باوجود آپ سکون محسوس کریں گے۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سورہ کو اپنا لینا برکت کا سبب بنتا ہے، یعنی اس کی تلاوت اور اس پر پابندی تجھے تیرے مال اور اولاد، جسم اور روح میں برکت عطا کریں گے۔ نمبر 6، سورہ بقرہ کالا جادو اور ٹوٹکا کو ختم دیتی ہے۔ سورہ البقرہ آپ کے پاس آنے والی ہر وہ تکلیف دہ چیز سے کافی حفاظت کرتی ہے، خاص کر جادو جو خاص کر کسی کو تکلیف دینے کے لیے کیا جاتا ہے، اس سے آپ بچ جائیں گے۔ نمبر 7، نظر بند سے حفاظت ہوتی ہے۔ نظر بند اور جادو کا درد پتھر کی طرح انسان کے اندر موجود ہو تو سورہ بقرہ کو بار بار پڑھنا اس کو توڑ کر ختم کر دیتا ہے۔ ابن القیم فرماتے ہیں کہ نظر بند اور حسد انسان کے جسم میں ٹھوس چیز کی طرح موجود ہوتی ہے، مگر سورہ بقرہ اور سورہ فلق اور سورہ ناس کی بار بار تلاوت سے پگھل کر جسم
میں ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 8، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نوازتے ہیں۔ سورہ بقرہ پڑھنے کا ایک بڑا فائدہ قیامت کے دن انعام ملنا ہے۔ سورہ بقرہ کی مثال ایسے ہے جیسے کھجور جب تک پک کر تیار نہ ہو جائے اس کا ٹیسٹ اچھا نہیں لگتا، اسی طرح اس سورہ کو بار بار پڑھنا اور روزانہ اس کی تلاوت سے ہی زندگی میں حلاوت اور خوشی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس سورہ کی مسلسل تلاوت بندے کو ایسی بھلائی نصیب کرتی ہے جس کا وہ اندازہ بھی نہیں لگا سکتا، اور ایسی برائیوں سے محفوظ رکھتی ہے جو اس کے علم میں نہیں۔ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنا۔ اگر آپ آخرت میں جنت کے طلبگار ہیں تو ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کو اپنی عادت بنا لیں۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں کچھ الگ اور بہترین ٹاپک کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے ذریعے سے اور بھی لوگ فائدہ اٹھا سکیں، آمین۔